अस्सलाम वालेकुम। आप देख रही हैं एम एस सोशल स्फेयर और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद एहसन भट्टी। हम अपने हर प्रोग्राम में आपकी मुलाकात एक ऐसे गेस्ट के साथ करवाते हैं जिनका पाकिस्तान में नाम होता है, जो पाकिस्तान के लिए कुछ कर रहे होते हैं, जो पाकिस्तान के लोगों के लिए कुछ कर रहे होते हैं, जिनके अंदर एक बहुत बड़ा टैलेंट होता है। इसी तरह आज जो हमारी गेस्ट हैं, माशाल्लाह वो एक नात ख़वां हैं, हाफिज़ा राबिया। तो मज़ीद हम मैम के पास चलते हैं। मैम, सबसे पहले तो आपको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी जज़ाकल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे मैम, हैं आपका आप? बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने अपना कीमती टाइम दिया हमें। अच्छा, सबसे पहले आप अपना शॉर्ट इंट्रो दे दें, अपने मुख्तसर अपना जो आपका एक अंदाज़ है, उसी में आप अपना इंट्रोडक्शन दे दें। जी। जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह नात ख़वां हाफ़िज़ा राबिया साहिवाल से। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पहचान करवाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि नात ही मेरी पहचान है। और अल्हम्दुलिल्लाह नात से ही सब कुछ मिला है, और यही नात ख़वानी जो मदा सराही है, यही मेरा जो है ख़ास जो है ना, मेरी पहचान यही है, और इसी से मेरा तारुफ़ है। और मेरा जी, नाम राबिया है। मैं साहिवाल सिटी से, पंजाब पाकिस्तान से। अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें इस लायक समझा, हमें इस काबिल समझा कि हम आज यहाँ तक पहुँचे हैं, और वो भी सिर्फ आपकी मोहब्बत से और आपकी रिस्पेक्ट से। जी, माशाल्लाह। अच्छा, सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि आपको नात ख़वानी का जो शौक है, वो कब से है और आपका फ़ेवरेट नात ख़वां कौन है? नात ख़वानी का शौक तो माशाल्लाह मुझे शुरू से ही रहा है। बचपन में से ही मतलब मुझे ये इस चीज़ का शौक था, लगाव था, बढ़ाव था, चढ़ाव था कि स्कूल में जो होते थे कॉम्पिटिशन, उनमें भी सबसे ज़्यादा टॉप पे मैं ही होती थी। तो माशाल्लाह ये शौक बहुत ज़्यादा आगे लेके गया, और कुछ माँ-बाप की दुआएँ भी थी, और ख़ास तौर पे मेरे अब्बू जान जो हैं, सबसे ज़्यादा मेहनत उनकी है, मुझे यहाँ तक लेके आने में, कि वो इस चीज़ का शौक करते थे। और नात ख़वां में जो जिनको मैं फ़ॉलो करती हूँ या जिनको शौक से सुनती हूँ, सभी हैं तकरीबन, लेकिन मैं ज़्यादातर रऊफ़ी साहब को माशाल्लाह, जो कि पाकिस्तान के सबसे नंबर 1 नात ख़वां हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हाजी रऊफ़ रऊफ़ी साहब, मैं उन्हीं की फ़ैन हूँ और उन्हीं को सुनना पसंद करती हूँ। वैसे तो माशाल्लाह सब नात ख़वां हैं, अच्छे हैं, अपने-अपने अंदाज़ में अच्छी नात ख़वानी बयान करते हैं, लेकिन मैं उन्हीं को पसंद करती हूँ। और जी, उनको माशाल्लाह। देख-देख के ही माशाल्लाह आगे यहाँ तक पहुँची हूँ। जी, माशाल्लाह। अच्छा, नात कहते किसे हैं? ये बताइएगा, और हमारे व्यूअर जानना चाहते हैं कि नात किसे कहते हैं? नात उसे कहा जाता है जिसमें नबी पाक अलैहिस्सलातो वस्सलाम की तारीफ़ बयान की जाए, आप सरकार की शान बयान की जाए, आप सरकार की मदह सराही बयान की जाए। ये उसी को नात कहते हैं जिसमें अल्लाह पाक ने अपने महबूब का ज़िक्र फ़रमाते हुए आपने फ़रमाया कि जो मेरे महबूब हैं ना, वो कोई और नबी नहीं हो सकता। और बेशक जो नात है, ये नात को नात इसीलिए कहा गया है क्योंकि इसमें मेरे नबी की शान बयान की गई है। इसमें मेरे नबी का रुतबा और मर्तबा बताया गया है, इसमें आपका मकाम बताया गया है, इसमें आपकी मेरे रब से वो मोहब्बत बताई गई है, जो कि सब नबियों से आला भी है और अफ़ज़ल भी है, मेरे ख़्याल से। बेशक। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि अगर कोई भी इंसान नात ख़वां बनना चाहता है, तो उसे किन-किन चीज़ों पर अमल करना होगा? कौन-सी चीज़ें ऐसी हैं जिनको उसको फ़ॉलो करना होगा? देखें, ये जो नात ख़वानी है ना, सबसे पहले तो जो जब हमने नात पढ़नी है या हमने नात का शौक रखते हैं हम, या हम कहते हैं कि हमने नात सीखनी है, सबसे पहले तो हम जब नात की तरफ रुजू करेंगे ना, सबसे पहले जो मकाम है ना, वो है अदब का। सबसे पहले तो हमें इस चीज़ में इस ना वो निहायत ही अहम है कि हम ये देखें कि हम किसकी मदह सराई कर रहे हैं, हम किसकी शान बयान करने के लिए बैठे हैं।
اور پھر اس کے بعد جب انسان نعت کی طرف بڑھتا ہے تو اپنے آپ کو اس طرح بنا کے بیٹھے کہ ہم سرکار آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے سامنے ہیں اور ہم ادب سے انتہائی عاجزانہ طریقے سے سرکار کے سامنے بیٹھے ہیں اور آپ سرکار کی تعریف بیان کر رہے ہیں۔ اور نعت سیکھنے کے لیے سب سے پہلے تو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس میں پڑھا کیا جا رہا ہے، اس میں کس چیز کو بیان کیا جا رہا ہے، اس میں کیا بولا جا رہا ہے، کیا بتایا جا رہا ہے، کہاں پہ کون سا لفظ ہے، وہ کہاں پہ کیا بیان ہو رہا ہے، اور جو لائنز ہیں جیسے کہ نعت شریف کی کوئی بھی ایک لائن ہے، کوئی بھی ایک پڑھ دی جائے، اس میں سب اس کا جو اہم جو ہے نا، آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی جی، تو جیسے کہ میں ایک نعت کا شعر پیش کر رہی ہوں کہ جیسے کہ طیبہ والیا گل تیرے تے مکنی ہے، یہ ماشاءاللہ میرا فیورٹ کلام ہے۔ تو جیسے کہ طیبہ والیا گل تیرے تے مکنی ہے، جب نعت خواں نعت پڑھنے کے لیے خود کو ریڈی کرے تو پہلے یہ دیکھے کہ اس کے اندر وہ کیا پڑھ رہا ہے، اس کے اندر کون سی بات کہی جا رہی ہے یا کیا تعریف ہو رہی ہے یا کیا بیان کیا جا رہا ہے، تاکہ آگے پڑھنے میں ہمیں مسئلہ بھی نہ ہو اور ہمیں پتہ بھی چلے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں اور کیا بتا رہے ہیں اور کیا بیان کیا جا رہا ہے۔ طیبہ والیا گل تیرے تو طیبہ وہ مدینہ جس کو جہاں پہ اللہ پاک نے اپنے محبوب کو بھیجا، وہ شہر نبی، جہاں پہ میرے آقا ابھی بھی الحمدللہ ہمارے لیے تو تا قیامت ہی موجود ہے، پردے میں ہیں وہ ایک الگ بات ہے۔ تو ظاہری بات ہے اگر طیبہ کو نسبت ملی تو وہ بھی میرے مصطفیٰ کے صدقے سے، اور محشر والے دن بھی جب بات ختم ہونی ہے تو سرکار پہ ہی ختم ہونی ہے۔ تو میرے خیال سے کہ اگر نعت پڑھنے کے لیے خود کو ریڈی کرے تو سب سے پہلے وہ یہ دیکھے کہ میں پڑھ کیا رہا ہوں، اس کے اندر بتایا کیا جا رہا ہے، اس کے اندر میں بیان کیا کر رہا ہوں۔ جی بے شک۔ اچھا، آپ مختلف محافل میں جاتی ہیں، لوگوں کی طرف سے پیار بھی ملتا ہے، تو آپ یہ بتائیے گا جی کہ جی اس طرح کی محافل آپ ماشاءاللہ وہاں پہ آپ کو آؤٹ پٹ بھی ملتا ہے، پازیٹیو آؤٹ پٹ بھی ملتا ہے، اور اس کے ساتھ لوگ سیکھنا بھی چاہتے ہیں نعت خوانی، تو کیا آپ کورسز وغیرہ بھی کرواتی ہیں یا آپ کی کوئی اکیڈمی وغیرہ بھی ہے، آن لائن یا فزیکل کہیں بھی؟ جی الحمدللہ ہمارا آن لائن چل رہا ہے نعت گروپ، جو کہ ہم لے کے چل رہے ہیں، اور کچھ مصروفیت کی وجہ سے جو ہے ہم ابھی ٹائم بھی نہیں دے پا رہے، اور ماشاءاللہ یہ میں کہتی ہوں کہ جب لوگ سنتے ہیں نا، ماشاءاللہ کافی آگے تک جو نعت خواں ہوتی ہیں وہ آتی بھی ہیں، ہم ان کے ساتھ پڑھتے بھی ہیں، ان کا بھی شوق ہوتا ہے کہ آپ ہمیں سکھائیں، آپ ہماری کلاس لیں، وہ کلام جو آپ پہلے پڑھیں وہ ہمیں پہلے سکھائیں، اس کے بعد آپ جو ہے نا اپنی حاضری پیش کریں۔ اور مجھے بھی شوق ہے، اور میں کہتی ہوں یہ بہت ہی اچھی بات ہے، اگر ہم دنیا میں رہتے ہوئے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے چلے جائیں تو اور ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے، کیونکہ تا قیامت پھر ہم سرکار کے نعت خانوں میں ہی شمار ہوں گے اور ہمارا نام بھی انہی میں شمار ہوگا الحمدللہ۔ جی ماشاءاللہ۔ اچھا، آپ کا کوئی فیوریٹ کلام ہو، ایک شعر ہمیں بھی سنا دیں، ہمارے ویورز بھی سننا چاہتے ہیں جی، صرف ایک شعر۔ جی بالکل، جی میں وہی کلام پیش کر دیتی ہوں جس کا میں نے مطلب ابھی شعر جو میں نے پڑھا تھا، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طیبہ والیا گل تیرے اتے مکنی ہے، طیبہ والیا گل تیرے اتے مکنی ہے، ولیاں بھی ہونا اوتھے نبیاں بھی ہونا، ولیاں بھی ہونا اوتھے نبیاں بھی ہونا، ساری خدائی تیرے بوہے اتے ڈھکنی ہے، طیبہ والیا گل تیرے اتے مکنی ہے، طیبہ والیا گل
تیرے اتے مکنی ہے اویس تے بلال والی مولا سانو لہر دے صدقہ نواز آندا سب نو تو خیر دے آساں والی بیڑی ساڈی کدے بھی نہ ڈوبنی تیبہ والیا گل تیرے اتے مکنی تیبہ والیا گل تیرے اتے مکنی جزاک اللہ. ماشاءاللہ بہت ہی پیارا کلام آپ نے پیش کیا. اچھا لاسٹ پہ نعت خوانوں کو اور پورے پاکستان کو کوئی آپ میسج دینا چاہتے ہیں ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو؟ میں یہی میسج دینا چاہوں گی کہ جب انسان نعت خوانی کی طرف شوق تو رکھتا ہے لیکن بعض اوقات برا نہیں محسوس کریے گا کہ میں نا ادب کا مقام اور عاجزی کا مقام بہت کم دیکھتی ہوں. میری طرف سے تو یہی میسج ہے کہ آپ جب بھی نعت کے لیے خود کو تیار کریں یا کہیں بھی نعت خوانی کے لیے جائیں یا خود کو اپنا اس حاضری کے لیے خود کو پیش کریں تو سب سے پہلا خیال جو ہے وہ ادب کا ہی رکھا جائے، عاجزی کا رکھا جائے. کیوں کہ جب عاجزی ہوگی ادب ہوگا تو فیض خود بخود ہی ان کا مل جائے گا، اور جب فیض ملے گا تو دنیا میں بھی ہماری بخشش ہے اور شفاعت ہے اور آخرت میں بھی ہماری بخشش اور شفاعت ہے اور سرکار کی شفاعت ضرور نصیب ہوگی انشاءاللہ. آخر میں ایک شعر پڑھ کے پھر میں آپ سے اجازت ہی چاہوں گی اب اگر مناسب ہے تو. میں اکثر یہ شعر پڑھتی بھی ہوں اور میں آج کرنا بھی چاہتی ہوں اس پروگرام میں شامل، اور آخری شعر پڑھ کے اجازت بھی چاہوں گی. میں یہی کہوں گی کہ میں کچھ نہ سہی میرا مقدر تو بڑا ہے، میں کچھ نہ سہی میرا مقدر تو بڑا ہے، محبوب کی نالین پہ سر میرا دھرا ہے، اور کیوں میری خطاؤں کی طرف دیکھتی ہے دنیا، کیوں میری خطاؤں کی طرف دیکھتی ہے دنیا، ہے جس کو میری لاج وہ لجپال بڑا ہے جس کو میری لاج وہ لجپال بڑا ہے. جزاک اللہ. جی بہت شکریہ میم، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا. اور تو ویورز یہ تھیں حافظہ رابعہ جن کا تعلق ساہیوال سے ہے اور ماشاءاللہ نعت خوانی کے حوالے سے ہمیں بتا رہی تھیں. تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ آپ کی ملاقات کرائیں گے. بہت شکریہ آپ کا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ. اللہ حافظ.